اب رخ کرتے ہیں ملتان کا، اڑان نیوز کی ٹیم کی حضرت سیدنا بہاءالدین ذکریا ملتانی کے دربار میں حاضری۔ اس بات میں کوئی دو رائے نہیں کہ دنیا بھر میں اسلام پھیلنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ وہ بندگان ہیں جنہیں صوفیہ اکرام اور اولیاء عظام کے طبقے میں شمار کیا جاتا ہے۔ انہی ہستیوں میں شیخ الشیوخ غوث زمانہ شیخ الاسلام بہاءالدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ غنی کی بھی شخصیت ہے۔ آپ صحابی رسول حضرت سیدنا حبار بن اسودی ہاشمی قریشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہیں۔ سماجی کارکن چودھری عبد الماجد ہنجرہ اور عدیل شہزاد نے کہا کہ بہاءالدین ذکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی اسلام پھیلانے کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس پروگرام کے لیے تعاون کیا ہے شاہین گروپ آف پاکستان نے۔ بیری کا 100% خالص شہد، فٹنس ٹونک، اصیل مرغوں کا گوشت، اصیل جیٹ کڑاہی، اصیل وائٹ کڑاہی، برائلر کڑاہی، اعلیٰ مسالہ جات سے تیار کردہ بٹیر کڑاہی اور جلد کو خوبصورت بنانے کے لیے ایلو ویکس بیوٹی سوپ دستیاب ہے۔ دیکھتے رہیں اڑان نیوز۔